बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मलिक महबूब साहब से। आप सबके फेवरेट हैं, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह का शुक्र है। आप बताएं कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मलिक साहब, मैं भी ठीक हूँ। लेकिन मलिक साहब, लगता है कि हमारे जो अदारे हैं कुछ और हमारी हुकूमत जो है वो ज़रा हिले हुए लग रहे हैं। अब मैं आपको प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो एक लतीफ़े से करना चाह रहा हूँ, जिसको हम जोक ऑफ द ईयर भी कह सकते हैं। साल ख़त्म होने वाला है तो मैंने कहा एक लतीफ़ा भी आपको सुना दें। इमरान खान साहब, सर आप भी जानते हैं, उन्हें तकरीबन आज की तारीख में 8 दिसंबर को जब हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, 2 साल और 7 महीने हो चुके हैं टोटल। और शाह महमूद कुरैशी को भी इतना ही अरसा हो चुका है और हुकूमत ने या जो अदारे हैं उन्होंने पाबंदी लगाई है इन दोनों शख्सियात के बैरून मुल्क सफ़र करने पे। सर ये बंदे 2 साल 7 महीने से जेल में हैं, उन पे पाबंदी लगाई जा रही है बैरून मुल्क सफ़र करने में। जेल से बाहर आएँगे तो सफ़र करेंगे, पहली बात तो ये है। तो बहरहाल प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जो हमारी मेन जो खबर है उसकी तरफ आते हैं। फैसल बावड़ा ने आज फिर सर बड़ी धमकी अंगेज़ बात की है और पीटीआई को फिर वार्न किया है और बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं उन्होंने कहा है -1 नहीं तो पीटीआई पूरी माइनस, यानी कि इमरान खान को अगर आप लोग माइनस नहीं करते तो हम पूरी पीटीआई को माइनस कर देंगे। वो ये कह रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि अब 1 इंच भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये भी उन्होंने कहा है कि इनकी ऐसी की तैसी। सर हम जानते हैं कि फैसल वाफदा किसको रिप्रेजेंट करते हैं, इनके पीछे किसका हाथ है, इनकी तनाबें, इनकी रस्सी, इनकी डोर किसके हाथ में है। जब ये कोई बात करते हैं तो मैसेज पहुंच जाता है उनका, जो मैसेज अपना पहुंचाना चाह रहे हैं। सर आगाज़ जो है आज ही के तरीके से वो कर रहे हैं। पीर पीर का जिक्र किया उन्होंने, बार बार मंडे पे फोकस कर रहे हैं कि मंडे से हम क्रैकडाउन शुरू करने लगे हैं। सर किस किस्म का क्रैकडाउन देख रहे हैं? कोई पीटीआई पे पाबंदी लगने वाली है, कोई प्रोटेस्ट करेंगे तो उस पे लाठीचार्ज होगा, कोई पीटीआई के जो रहनुमा है, क़यादत है, उनको पकड़ने लगे हैं। क्या देख रहे हैं? क्या कार्रवाई शुरू करने लगे हैं जो ये बार-बार ज़िक्र कर रहे हैं? देखिए, कार्रवाई कोई अच्छी नहीं होने वाली, जो मुझे दिख रहा है। मुझे नहीं पता, सितारों की रोशनी में पकड़-दकड़ बहुत क्लियर नज़र आ रही है और एक-दूसरे के साथ एग्रेशन, एक-दूसरे के साथ लड़ाई, हाथापाई, इस तरह के इवेंट बहुत ज़्यादा क्लियर है। बट एक बात याद रखिएगा, ये जितना कोशिश करेंगे उनको दीवार से लगाने की, वो उतना ही बाउंस बैक करके आपके सामने आएँगे, ये बात याद रखिएगा। क्योंकि उनका टाइम, जो मुश्किल वक़्त था, वो खत्म हो चुका। अब इस मुश्किल वक़्त में होता ये है कि इंसान इम्प्रूवमेंट की तरफ जाता है और इम्प्रूवमेंट में बेशक अगर थोड़ी बहुत तकलीफ आती है तो इंसान 1 इंच पीछे तो नहीं है, 1 इंच आगे ही बढ़ता है। तो देखते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, ये सब कुछ राहु, जुपिटर, सैटर्न की वजह से जो इनकी रीसेंट मूवमेंट हुई है, स्पेशली एक ने नक्षत्र चेंज किया राहु ने, सैटर्न डायरेक्ट हुआ है, जुपिटर फॉल बैक किया है। तो मैं वाक़ई, अगर ये बोल रहे हैं कि कुछ बड़ा होने वाला है, तो मैं आपको पहले ही बता दूँ, बहुत कुछ होने वाला है। कुछ बड़ा नहीं, बहुत कुछ होने वाला है। ओके सर। अच्छा सर, आज खैबर पख्तूनख्वा में बहुत बड़े जलसे की क़यादत की सोहेल अफरीदी साहब ने, वज़ीर आला केपी ने, और उन्होंने धुआंधार तकरीर की। ऐसी तकरीर की मिसाल नहीं मिलती और आपकी बात वो दुरुस्त साबित होती दिखाई दे रही है। आप कहते थे कि सोहेल अफरीदी में इमरान खान साहब की झलक या परछाई दिखाई देती है। आज उन्होंने वैसे ही धुआंधार तकरीर की और बेबाक तकरीर की। अब वो कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में जो सिक्योरिटी के मामलात ख़राब हैं, हमें इसके हवाले से कहा जाता है कि हम संजीदा नहीं हैं। वो कहते हैं हम संजीदा हैं लेकिन कसूर हमारा नहीं है, आपकी पॉलिसियों का कसूर है। सर इतनी सख्त ज़ुबान सोहेल अफरीदी भी इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मुखालिफ फ़रीक हैं वो भी इस्तेमाल कर रहे हैं। आप क्या देखते हैं ऐसी सिचुएशन में कि जब फैसल बावड़ा और हमारी एस्टेब्लिशमेंट भी बाकायदा ये ऐलान कर रही है कि अब आपको नहीं छोड़ा जाएगा और आपने रेड लाइन क्रॉस कर ली है, क्या सोहेल अफरीदी जो केपी के वज़ीर आला हैं उनके लिए भी कोई मुश्किलात आती आपको दिखाई दे रही हैं? क्योंकि उनको इख्तियारी भी करार दे दिया गया है। क्या उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है खुदा न खास्ता, या इस तरह के कई मामलात हो सकते हैं? खुदा न खास्ता इस वजह से कह रहा हूँ कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा तो फिर एक हंगामों वाली सिचुएशन हो जाएगी, मुल्क में हंगामे फूट सकते हैं, लोग एहतजाज करने बाहर आ सकते हैं। क्या देख रहे हैं आप? जी देखें, सोहेल आफरीदी हों या कोई और हो, ये पीटीआई के एक इस दौर से गुजरना पड़ेगा। आप समझ रहे हैं? ये आग का दरिया इनको कूद के जाना पड़ेगा अगर इनको अपनी पार्टी को बाउंस बैक कराना है। और इस वजह से मुझे लगता है कि सोहेल आफरीदी को डर नहीं होगा इन चीज़ों से। और वो अगर जो कर रहे हैं फिलहाल, वो ज़रा
دھیان سے کریں. اس کے علاوہ میں کچھ بھی نہیں بولنا چاہتا ہوں. باقی اللہ مددگار ہے اور تو کوئی بھی کسی کی مدد نہیں کر سکتا. ستاروں کے لحاظ سے میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا کہ ستاروں میں ایک چیز بڑی کلیئر نظر آ رہی ہے کہ سہیل آفریدی پر چھائی ہے عمران خان کی اور وہ اسی طرح سے کھیلیں گے. لیکن جس ٹائم پہ وہ آئے تھے اس ٹائم پہ ان کا جو ٹائم چل رہا تھا بڑا کریٹیکل چل رہا تھا, جس لیے میں نے بار بار آپ کو کہا تھا بہت دھیان سے چلنا چاہیے. لیکن اس وقت کے جو دوسرے ایسپیکٹس ہیں پلانٹ کی کمبینیشن کے, اس کے لحاظ سے اتنا ان کے لیے خطرہ نہیں ہے. لیکن جو ستارے دکھا رہے ہیں وہ یہی دکھا رہے ہیں کہ جو جھڑپیں ہیں وہ آپ کو بہت جلدی نظر مطلب ہوتی ہوئی نظر آئیں. اوکے سر. اچھا سر, جو جلسہ ہوا وہ بہت بڑا تھا, بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. خیبر پختونخوا میں جو جلسہ ہوا اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں. آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ ان فیوچر کیا یہ جلسے جلوس احتجاج ملک کے دوسرے علاقوں میں بھی ہوں گے یا پھر خیبر پختونخوا تک ہی محدود رہیں گے؟ پی ٹی آئی کا ذائچہ اس والے سے کیا بتا رہا ہے؟ پی ٹی آئی ڈیفینیٹلی حالات ایسے پیدا کر دیے جائیں گے جس کی وجہ سے وہ باہر نکلنے پہ مجبور ہو جائیں گے. تو یہ کے پی میں نہیں, باہر بھی ہوتے ہوئے دکھیں گے, پورے ملک میں دکھیں گے. اوکے. اچھا تھا, جب بھی احتجاج ہوتے ہیں, ابھی آپ نے کہا کہ ملک میں دکھیں گے, تو اس پہ پھر ظاہر ہے جو ریاست ہے وہ بھی حرکت میں آتی ہے. تو اس صورت میں, ان کے حرکت میں آنے کی صورت میں کوئی خدا نخواستہ ویسا کوئی نقصان ہو سکتا ہے, جیسے ہم نے ریسنٹلی دیکھا کہ ٹی ایل پی کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے کہ بڑا انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ایسی کوئی چیز آپ کو دکھائی دے رہی؟ اسی لیے تو میں آپ کو وارن کر رہا ہوں کہ اللہ کر ایسا نہ ہو, کیونکہ مجھے یہی دکھائی دے رہا ہے. اور میں دبے لفظوں میں بولنا نہیں چاہ رہا تھا لیکن آپ نے اگلوا لیا مجھ سے. تو یہی ہے, بہت زیادہ خون خرابہ, تشدد, یہ سب چیزیں نظر آتی ہیں. سر یہ آپ بڑی بہت بڑی پیشگوئی کر رہے ہیں. ظاہر ہے پی ٹی آئی کے جو ہمارے ناظرین ہیں وہ سن بھی رہے ہیں, اور ان کے لیے یہ ایک الرٹ بھی ہے کہ آپ لوگ الرٹ ہو جائیں کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے. سر اس کے علاوہ آج 3 پریس کانفرنسز ہوتی ہیں. احسن اقبال پریس کانفرنس کرتے ہیں, خواجہ آصف کرتے ہیں, عطا تارڑ کرتے ہیں. لیکن جو اس میں سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ عطا تارڑ نے ایک بات کی کہ پی ٹی آئی والے کہیں کہ وہ عمران خان کے بیانیے کے ساتھ نہیں تو ان سے بات ہو سکتی ہے. اب ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ عمران خان کے بیانیے کو سائڈ پہ رکھ کے پی ٹی آئی کے آئے ہمارے سے بات کریں, یہ تو ممکن ہی نہیں, کیونکہ پی ٹی آئی بیس ہی عمران خان کے نام پہ کرتی ہے. سر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ میں نے آپ سے کل بھی کوشچن کیا تھا کہ جب بھی حالات دو پارٹیوں کے درمیان خراب ہوتے ہیں پاکستان میں, اسٹیبلشمنٹ, حکومت یا کسی سیاسی جماعت کے درمیان, تو مذاکرات کی شرلی جو ہے وہ اچانک سے آ جاتی ہے. اب دوبارہ سے مذاکرات کی آفر ہو رہی ہے اور وہ گورنمنٹ کر رہی ہے مذاکرات کی آفر. کیا پی ٹی آئی اس آفر کو قبول کر لے گی؟ کیونکہ یوں محسوس ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی نہیں کرے گی ظاہری طور پہ, کیونکہ شرط ایسی رکھ دی گئی ہے کہ عمران خان کو سیٹ اسائڈ کر دیں, جو ممکن نہیں ہے. آپ کیا دیکھ رہے ہیں, مذاکرات کا نیا سیشن ہونے والا ہے؟ لیکن مذاکرات تو ہمیشہ چلتے رہتا ہے, جب کچھ نہیں ہوتا وہ مذاکرات ہی آتا ہے اینڈ میں. لیکن مجھے مذاکرات والا سین دکھ نہیں رہا ستاروں میں. سر یہ جو ستارے ہیں بڑے فائری ٹائپ کے ہیں, جھگڑے, فسادات, نقصان, خون خرابہ, اس طرح کے پلانٹی ایسپیکٹس چل رہے ہیں. تو مذاکرات تو تب ہوتا ہے جب امن و امان کی صورتحال ہوتی ہے. ہاں مذاکرات ہو سکتے ہیں جب معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے, اس کی بہتری میں ہو سکتا ہے, اس سے پہلے نظر نہیں آتا. ان شارٹ, انفارچونیٹلی معاملات پہلے خراب ہوں گے, اس کے بعد ہی کچھ سیٹلمنٹ ہوگی. اوکے. اچھا سر, اپنا لاسٹ سیگمنٹ جو ہے اس کے حوالے سے میں ایک دو کوشچن آپ سے پوچھوں گا. سر بابا وانگا کے حوالے سے ہم نے اسپیشل 2 پروگرامس کیے تھے, اور وہ جو دوست سب آپ دیکھنا چاہتے ہیں وہ نیچے پروگرام موجود ہیں, وہ دیکھ سکتے ہیں. سر انہوں نے ایک پریڈکشن کی تھی کہ 2026 میں جو یورپ ہے اس کی تباہی شروع ہو جائے گی اور بہت سے علاقے جو ہیں وہ مکمل تباہ ہو جائیں گے. اب جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں انہوں نے ایک تازہ بیان دیا ہے. انہوں نے کہا ہے امریکہ کی نیٹو پر سے ہاتھ اٹھانے کی جو تیاریاں ہیں وہ مکمل ہیں. اگر آپ لوگوں نے ہماری شرائط نہیں مانی تو ہم نیٹو سے ہاتھ اٹھا لیں گے, اور اگر نیٹو سے امریکہ ہاتھ اٹھا لیتا ہے تو پھر پورا یورپ ایک طرح سے نہتا روس کے سامنے کھڑا ہو جائے گا, اور روس اور یورپ کا آپس میں مقابلہ نہیں بنتا, کیونکہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ روس بہت پاورفل ہے, امریکہ کے بغیر یورپ کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا روس اور یورپ ایک نئے بحران یا کسی نئی جنگ یا کسی نئے محاذ کی طرف جا رہے ہیں؟ جی, 2026 میں ایسے ہوں گے کچھ علاقوں میں جو اسپیشلی یوکرین کے قریب کے علاقے ہیں, وہاں پہ یہ انفلوئنس بڑھے گا کہ جنگ پھیلے گی وہاں پہ.
اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے یوکرین کے لیے بہترین حل یہ ہے کہ وہ اس چیز کو یہیں پہ کوئٹ کرتا ہے. اگر وہ نہیں کرے گا تو اس کے لیے بہت پرابلم ہو جائے, اور بہت پرابلم کا مطلب یہ ہے کہ وہ سب کچھ کھو دے گا اپنا. تو یہ جنگ الٹیمیٹلی پھیلے گی, یہی پہ بتا رہا ہوں آپ کو بار بار کہ ورلڈ وار 3 کی طرف ہم جا رہے ہیں. اوکے سر, بہت شکریہ سر, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا اور اتنی زبردست پریڈکشنز ہمارے ساتھ شیئر کی. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایسے ہی انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ دوبارہ پیش ہوں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ملک محبوب صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.